अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, दूसरों को लान तान करने वाली गालम गलोच सरकार की अपनी अहलियत के हवाले से आज बात करूंगा और अपनी जो नाअहलियां हैं इस पर बात करूंगा। पीआईए का तैयारा बोइंग 777 जो मलाइशिया हुक्काम ने कब्ज़े में ले लिया है, वाजिबात अदा न होने की वजह से गलती क्या है और कहानी क्या है वो भी मैं आपको बताऊंगा। इनकी अपनी अहलियत जो है वो भी बताऊंगा कि ये किस तरह के सीना तान कर दूसरों को गालियां दे रहे होती हैं कि ये इन्होंने करप्शन की, इन्होंने तबाह कर दिया मुल्क को। ये खुद क्या कर रहे हैं। सिंध के हॉस्पिटल्स हैं 5 जो सिंध हुकूमत ने बनाए हैं, पीपल्स पार्टी ने बनाए हैं, उन पे कब्ज़ा कर लिया है। अपने हॉस्पिटल तो चला नहीं पा रहे, अपना कोई काम नहीं करना। नून लीग के प्रोजेक्ट्स पुराने जो शुरू किए हुए थे नून लीग के दौर में, उन पे तख्तियाँ लगवा रहे हैं, इफ्तिताह करे जा रहे हैं। तो इस पर ओवरऑल बात करूंगा, लेकिन डिटेल में जाने से पहले उन दोस्तों से दरख्वास्त करूंगा जिन दोस्तों ने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया या चैनल पहली दफ़ा देख रहे हैं, वो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली जो अपडेट्स हैं वो भी आपके साथ शेयर होती रहें। और अगर प्रोग्राम अच्छा लगे तो इसको शेयर भी करें, लाइक भी करें और कमेंट्स भी करें। तो व्यूअर्स, ये जो तैयारा है बोइंग 777, ये मलाइशिया ये 2015 में हुकूमत पाकिस्तान ने लीज़ पे लिया था। और जिस तरह गाड़ी लीज़ पे ली जाती है, बैंक से किस्तों पे गाड़ी ली जाती है और फिर हर महीने किस्त अदा होती है। 3 महीने किस्त अदा न हो तो फिर वो बैंक वाले गाड़ी उठा लेते हैं, वेयर हाउस में बंद कर देते हैं। बिल्कुल यही सीन है ये भी पीआईए के तैयारे का। जो पीआईए में मेरे दोस्त अहबाब हैं उनसे मैंने मालूम किया तो उन्होंने ये बताया है कि ये बिल्कुल वही सीन है। किस्तें मंथली अदा होती थी या फिर क्वार्टरली, यानी 3 महीने के बाद भी होती थी। ये 2 तरीके पीआईए इस बोइंग 777 की जो किस्तें हैं वो अदा करता था। लेकिन कोरोना आ गया तो जून के बाद फिर ये जब ग्राउंड हो गए थे जहाज़, सारी पूरी दुनिया के ग्राउंड हो गए थे, पीआईए के भी ग्राउंड हो गए थे। उसके बाद फिर सितंबर से लेके किस्तें अदा इन्होंने नहीं की। सितंबर यानी गुज़श्ता साल सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, ये 4 महीने हो गए। अब जनवरी चल रहा था। मलाइशियन हुकाम ने जो कंपनी है वहाँ की जिनके साथ एग्रीमेंट था, उन्होंने इनको लिखा भी, ख़तो किताबत भी की है, इनको नोटिस भी भेजा है कि भाई किस्तें आपकी शार्ट हैं, आप किस्तें अदा नहीं कर रहे, वाजिबात अदा नहीं कर रहे, तो ये हम किसी भी वक्त आपका जो है जहाज़ आपका कब्ज़े में ले सकते हैं, आप किस्तें अदा करें। और जो इनकी मैनेजमेंट है पीआईए की, इनके नोटिस में था। ऐसा भी नहीं है कि इनकी कोई नोटिस में नहीं था या नोटिस इनके पास नहीं आया था। नोटिस मौसूल हुआ है, इनको पता था कि किस्तें अदा नहीं हो रही, उसके बावजूद इन्होंने किस्तें अदा नहीं की। और आज जो पूरी दुनिया ने देखा पाकिस्तान की पीआईए की जगह हंसाई हुई है। पीआईए पहले ही बदनाम हो चुका हुआ है। गुलाम सरवर ख़ान जो हवाबाजी के जो वज़ीर मुशीर हैं, उन्होंने कुछ अर्सा पहले, आपको याद होगा, पीआईए के पायलट्स के लिए कहा था कि ये जाली लाइसेंस हैं इनके पास। तो वो उसकी वजह से भी पूरी दुनिया में पीआईए की बदनामी हुई थी। और यूरोप, यूके जो है इंटरनेशनल जो बड़ी फ़्लाइट्स थी वो इनकी बंद कर दी थी और अभी तक बंद हैं। एक आधी फ़्लाइट ये कनाडा जा रही थी और बाकी गल्फ़ में जा रही होती हैं, दुबई, अबू धाबी। इनको तो ज़ाहिर है हम पीआईए वाले भी इंटरनेशनल फ़्लाइट्स में काउंट नहीं करते। अब डोमेस्टिक जाके रह गया है। अब जो आज जो सीन हुआ है पीआईए में, पीआईए के साथ मलाइशिया में जो जहाज़, जो तैयारा इनका कब्ज़े में ले लिया गया है, तो उसके बाद तो ये जो कनाडा जा रही होती है फ़्लाइट, वो भी बंद हो जाएगी, ऐसा लग रहा है, सीन ऐसा लग रहा है। तो इन्होंने जो बदनामी की है इदारों की, पीटीआई ने, इदारों में बेहतरी किसी किस्म की कोई नहीं। अब ये नाअहली है, किस्तें अदा न करना, नोटिस आने के बावजूद। और ये हालांकि रोज़वेल्ट जो होटल है अमेरिका में पीआईए का,
وہ اس کا تنازع اپنی جگہ پہ چل رہا ہے. انہوں نے اس کو بیچنے کی کوشش کی تھی. پی آئی اے میں جو ہمارے دوست یار ہیں وہ تو یہ بتا رہے ہیں، ذمہ دار جو ہیں، بڑے اچھے عہدوں پر ہیں، جو باخبر لوگ ہیں، وہ یہ بتا رہے ہیں کہ انہوں نے بیچ دیا ہوا ہے روزویلٹ ہوٹل، لیکن یہ بتا نہیں رہے بیچا کس کو ہے. بڑا انکشاف ہے میرے لیے، آپ کے لیے بھی. جو لوگ کہہ رہے ہیں پی آئی اے کے اچھی پوسٹوں پر جو جانکاری رکھنے والے لوگ ہیں پی آئی اے کے، وہ بتا رہے ہیں کہ زلفی بخاری اور ان کے دوست ہیں یو کے میں، انہوں نے خریدا ہے. اس کو چھپایا جا رہا ہے. اب اس میں کتنی صداقت ہے، میں تو اس کا فی الحال مطلب یہ اطلاع ہے پی آئی اے سے جو مل رہی ہے کہ زلفی بخاری اور ان کے دوست نے جو یو کے میں ہوتے ہیں انہوں نے خریدا ہے، لیکن ابھی فی الحال یہ چھپایا جا رہا ہے. اور یہ کہا جا رہا ہے کہ ہم نے کسی کو فی الحال ایسے ہی لیز پہ دیا ہے اور بعد میں ہم واپس لے لیں گے. یہ بھی غلط بیانی شاید قوم کے ساتھ کی جا رہی ہے. آنے والے دنوں میں ظاہر ہے یہ چیزیں کلیئر ہوں گی، حق سچ کیا ہے، جھوٹ کیا ہے. لیکن یہ اس طرح کی بھی باتیں، اس طرح کی بھی خبریں مارکیٹ میں چل رہی ہیں. اب یہ اہل اتنے ہیں، اپنا کوئی پروجیکٹ انہوں نے نہیں لگانا، اپنا کوئی منصوبہ نہیں تیار کرنا. انہوں نے 50,000 گھر کا منصوبہ یہ ابھی جو فلیٹس قائم کرنے تھے، 1 کروڑ جو گھر قائم بنانے تھے، تو اس میں 50,000 جو ہے فلیٹس کا اعلان کیا تھا وزیر اعظم عمران خان نے. اور وہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جو زلفی بخاری کے جو پارٹنر ہیں روزویلٹ ہوٹل خریدنے والے جو ہیں یو کے میں، وہ بھی پیسے اسی نے آسرا دیا تھا وزیر اعظم عمران خان کو، حکومت پاکستان کو، کہ 50,000 فلیٹس بنوائے، میں پیسے دوں گا. لیکن اس کا بھی ڈیل، اس کے ساتھ بھی اس کو فائدہ وہ نہیں ہو رہا تھا، شاید وہ بھی ہاتھ پیچھے، اس نے بھی ہاتھ کھینچ لیا. تو وہ جو فلیٹس کا جو پلان تھا، جو تعمیر ہونے تھے، وہ بھی منصوبہ جو ہے وہ بھی پتہ نہیں کدھر گیا، غائب ہو گیا. تو یہ اس طرح قوم کو جھانسا دے کے حکومت چلائی جا رہی ہے. اب انہوں نے سندھ حکومت کے جو 5 دل کے ہاسپیٹلز سندھ حکومت نے قائم کیے ہیں، بڑے زبردست ہیں. NICVD سکھر میں، خیرپور میں، مختلف شہروں میں NICVD میں نے خود ہاسپیٹل دیکھے ہیں. اتنے شاندار ہاسپیٹلز ہیں، شاید پاکستان میں ایسے سرکاری ہاسپیٹلز، کوئی بھی ایسا سرکاری ہاسپیٹل نہیں ہے. اتنا شاندار ہاسپیٹل ہے اور اس میں مفت علاج کیا جاتا ہے غریبوں کا. اب انہوں نے نوٹیفیکیشن جاری کر کے ان کو بھی وفاق کے قبضے میں لے لیا ہے. سندھ حکومت اور پیپلز پارٹی اس پر احتجاج کر رہی ہے. اب ڈاکٹرز، ینگ ڈاکٹرز نے احتجاج کیا ہے کہ بھئی یہ جو ویل چیئر کے اور اسٹریچر کے جو پیسے لے رہے ہوتے ہیں KPK کے ہسپتالوں میں غریبوں سے 5 روپے 10 روپے فیس لی جا رہی ہوتی ہے، تو یہ کیا مفت علاج کریں گے NICVD میں، سندھ کے ہاسپیٹلز میں؟ تو یہ بہت ہی ایک زیادتی جو جس کو کہیں، اپنی نااہلی کا ملبہ. تو جو بھی وزیر اعظم نے یہ وزراء کو وزیر اعظم یہ سبق پڑھا رہے ہوتے ہیں کہ بھئی یہ آپ میری پالیسیوں کا دفاع کیا کریں اور یہ کہا کریں لوگوں کو کہ ماضی کی حکومتوں کی وجہ سے یہ تباہی ہوئی ہے، یہ جو کچھ ہو رہا ہے یہ ماضی کی حکومتوں کی وجہ سے ہو رہا ہے، ہم تو بہتر کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. بھئی 2.5 سال میں آپ نے کوئی بہتری نہیں لائی، آپ تختیاں لگائے جا رہے ہیں. نون لیگ کے جو پرانے منصوبے شروع کیے ہوئے ہیں، نون لیگ والے کہہ رہے ہیں کہ ہمارے منصوبوں پہ تختیاں لگا رہے ہیں. روز ہر دوسرے چوتھے دن پریس کانفرنس میں یہ نون لیگ کے لوگ کہہ رہے ہیں. آپ کا اپنا منصوبہ کیا ہے وہ آپ بتائیں. وہ کوئی منصوبہ نہیں ہے. پرائے منصوبوں پہ، پرائی چیزوں پہ آپ جا کے قبضہ کر رہے ہیں. اپنی چیزیں نہ تیار کر رہے ہیں، منصوبے نہ کوئی کام کر رہی ہیں، نہ اپنی چیزیں سنبھال سکتے ہیں. طیارہ ہے آپ کا بوئنگ 777، وہ ملائیشینوں کا ہم نے آپ کا قبضے میں لے لیا، جس کی وجہ سے آپ کو شدید تنقید کا سامنا ہے. آپ ملک میں عوام کو صحیح طریقے سے ڈیل نہیں کر رہے. ہزارہ برادری کے لوگوں کے پاس قتل عام ہوتا ہے تو ان کے ساتھ کس طرح ڈیل کر رہے ہیں. غربت، مہنگائی، بے روزگاری، کوئی چیز نہیں. پرفارمنس تو نل ہے. لیکن جو چیزیں پاکستان کی، اب میڈیسن مہنگی ہوئی، اتنی مہنگی ہوئی، 300-400 گنا مہنگی ہوئی.
اور عامر خان کیانی کے خلاف کیا کارروائی ہوئی، چینی اسکینڈل اتنا سامنے آیا، کیا کارروائی ہوئی، اپنے لوگوں کے خلاف کوئی کارروائی، کوئی ادارہ نیب شیب بڑے خراٹے مار رہا ہوتا ہے، اس پہ کوئی کارروائی نہیں ہوگی کیونکہ پی ٹی آئی کے لوگ ہیں۔ ابھی بھی غلام سرور خان کے خلاف کوئی کسی قسم کی کارروائی ابھی تک نہیں کی گئی۔ یہ اہلیت جو ہے یہ آپ کے سامنے ہے ان کی، پی ٹی آئی کے لوگوں کی، کہ پی آئی اے کا طیارہ جو ہے یہ دنیا میں ہم نے کبھی نہیں سنا ہوگا اس طرح کا کہ لیز پہ لیا ہوا طیارہ اور واجبات کی ادائیگی نہ ہونے کی وجہ سے کسی ملک نے قبضے میں لے لیا ہو۔ پی آئی اے کی تاریخ میں نہیں ہوا ہوگا، دنیا کی شاید تاریخ میں نہیں ہوا ہوگا جو انہوں نے کام کر کے دکھایا ہے۔ اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔